انترناشونال تھا اور چیمپئن شپ سے گولڈ ملا انٹرنیشنل سے گولڈ ملا کئی بار نیشنل میں ہمیں جاتا رہا ہر کیسے خان جو ہے آگے بڑھنے والا ہے خاص طور پہ یہ میرے لیے میرے بچے کے لیے اور کچھ نظر جو تلنگانہ کے مشہور جو چندرا ہے جو حوصلہ بڑھانے کے لیے میرے بچے کے لیے جو ہواڑا دیے جو ہمارے تلنگانہ کے مشہور سنگرا بہت بہت ان کا شکر ادا میں کرتا ہوں کیونکہ میں انٹرنیشنل ورلڈ چیمپئن بننے کے بعد اتنا میرے کو مان سمان ملا اس سے پہلے بھی ملا اور میرے بچے کے ساتھ میں اتنے کم عمر میں 17 سال کی عمر میں اتنا نام کمایا اور ورلڈ کو ٹیسٹ میں اپنے ہندوستان کے لیے ورلڈ میڈل ضرور لائے گا اس لیے اس ورلڈ کے لیے جو سنگر پورے تلنگانہ کے مشہور سنگر جو خاص طور پہ جو ہمارے لیے جو کرے بہت بہت ان کا بہت بہت شکریہ کرتا ہوں. آپ کون سا اوارڈ ملا ہے؟ یہ اپنے سنگر ابن تو سنگر اوارڈ کو لیے تلنگانہ کا مشہور سنگر ہے اور تلنگانہ کے سارے سنگر مل کے ڈسائڈ کرے کہ یہ انٹرنیشنل ورلڈ چیمپئن جو میڈ تلنگانہ کے جو ایوارڈ کے لیے فنکشن رکھے. میں دعوت دوں گا ہمارے نیانی صاحب کو دو منٹ تک دوں گا تھوڑا سا اسٹیج کی اور تھوڑا کچھ آئیے نیازی صاحب نہیں وائس چیئرمین اردو اکیڈمی ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے مسٹر سبحان ساگر کو ان کو بیسٹ سنگر کا اوارڈ دیا جا رہا ہے تو ہمارے نیازی صاحب سے سبحان ساگر ایک بار تالی آ جائے سبحان ساگر کے لیے. شفیع میں آئیے یہ بھی بہت اچھے ہیں ہمارے سنگر ہیں بھی چل رہے ہیں ان کو بھی اوارڈ دیا جا رہا ہے ان کی جانب سے تالیاں دے کر. منصور جی منصور مکیش ان سے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں اسٹیج کے اور آئیں. Thank you.
बार जोर से तालियां या पैड हो जाए सर पीछे से ताली थोड़ा सा पैड हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं तमाम टूर बॉर्डर के प्रोफेसर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ स्टेज की ओर आए। वेलकम सर। क्षमा स्वागत करते हैं आज मेहमान में। और ये हमारे मोहम्मद आरिफ उद्दीन साहब यहाँ पर तशरीफ और साथ मुझी की जा रही है। और मुझे पांच साल की खुशी खुल बनाए जा रहे हैं, मुबारकबाद दी जा रही है। और मैं चाहता हूं क्षमा भारती अब चाहता हूं मैं मुमताज अली अकरम साहब चल दीजिए भाई बाप को हमारे आपके लिए चल चल दीजिए मुमताज अली अकरम साहब को दीजिए भाई ये सुनाएंगे साहब। और बता क्या बात है। और मैं चाहता हूँ उत्तारों के साथ हमारे साथ यूसुफ खान साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ। यूसुफ खान साहब थोड़ा बात बोल तबला नवाज यूसुफ खान साहब बोलो का आगे बोलो का एक हाथ बोलो। अच्छा खान हमा खान ये हमारे तेलंगाना की हैदराबाद